الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت، سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. نستغفر الله العظيم ونتوب إليه. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعزته. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته. الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته. الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، إمام الأنبياء والمرسلين، قائد الغل المحجلين إلى جنات النعيم، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. اللهم صل على سيدنا محمد أفضل صلواتك على أفضل مخلوقاتك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بعدد معلوماتك، وكل ما ذكره الذاكرون وكل ما غفل عن ذكره الغافلون. بزرگان محترم، عزیز دوست بزرگو، اللہ سبحانہ وتعالی کی حمد و ثنا کے اندر جو کلمات سنے گئے پڑھے گئے، اللہ تعالیٰ ان کو قبول فرمائے اور ہم سب کو ان کلمات طیبات کا ہمیشہ ہمیشہ ورد اور دل کے یقین کے ساتھ ان کے اوپر پورا ایمان کامل عطا فرمائے. اللہ کی تسبیح و تقدیس، اللہ کی حمد و ثنا، اللہ کی تعظیم و کبریائی یقیناً ان کی ذاتی ہے، کسی کی عطائی نہیں ہے، ان کو بالذات یہ تمام کمالات حاصل ہے. اللہ کہتے ہیں اسی ذات کو جو جامع الکمالات ہو اور تمام تر نقائص سے بالکل پاک اور صاف ہو. ان کے اندر ذرہ برابر ایک رائے کے برابر بھی مخلوقات کی جو صفات ہیں، مخلوقات جن چیزوں کے محتاج ہے، رب ذوالجلال ان تمام محتاجگیوں سے بالکل پاک اور صاف و منزہ ہے، وہ بالکل بے نیاز ذات ہے. رب ذوالجلال کی کبریائی و عظمت و کبریائی اللہ ہمارے دلوں میں، اور جیسا ایمان مطلوب اللہ کو مطلوب ہے، اللہ ہم کو ایمان مطلوب ہمارے گھر والوں کو، بچوں کو، حاضرین کو، ان کے گھر والوں کو، پوری امت کو عطا فرمائے. اور یقین صادق، یقین ایسا یقین کہ جو بالکل ہمارے مشاہدے سے بڑھ کر ہو. انسان اپنی دیکھی ہوئی چیزوں میں غلطی کر سکتا ہے، سنی ہوئی چیزوں میں اس سے غلطی ہو سکتی ہے، اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہے اس کے اندر مسٹیک ہو سکتی ہے، لیکن اللہ کی قسم، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو بات نازل فرما دی، ہمارا یقین اللہ ایسا بنا دے کہ اس کے بارے میں ایک رائے کے برابر بھی ہمارے دل میں ڈاؤٹ نہ ہو، تردد نہ ہو، شک و شبہ نہ ہو، پورا پورا یقین ہو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو کچھ نازل فرمایا، اللہ کی ذات عالی موجود ہے، عظمت و کبریائی کے ساتھ ہر جگہ حاضر و ناظر ہے،
قدرت والی ذات ہے تو ان کی قدرت ان کے اوپر ایمان اللہ ہم سب کو ہمیشہ ہمیشہ ہر آن ہر لمحہ نصیب فرمائے اور پھر اللہ کی ذات عالی کے بعد عبادت خدا بزرگ توئی لا یمکن ثناء کا مکان حق ہو عبادت خدا بزرگ توئی قصہ مختصر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عظمت و کبریائی کے بعد ان سے محبت کے اعلیٰ درجے کے حصول کے بعد ان کی معرفت و تعمہ کے بعد سب سے زیادہ ہمارے لیے جو قابل قدر ذات ہے اور جن کے شفاعت کے ہم ہر وقت امیدوار ہیں وہ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی مبارک ذات ہے. تو ایک طرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اوپر اللہ نے اپنے فضل سے ہم کو ایمان عطا فرمایا اور دوسرا ہم کو ایسا نبی عطا فرمایا ہے صلی اللہ تعالیٰ وسلم کہ جن کے اوپر قیامت کے دن ہم دیکھیں گے انشاءاللہ ہماری آنکھوں سے دیکھیں گے کہ آدم سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام تک تمام کے تمام جلیل القدر انبیاء کرام عوام کو چھوڑیے خواص کو چھوڑیے جو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی مقدس جماعت ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جن کو بڑے بڑے نوازشات سے نوازا ہے مگر وہ تمام کے تمام حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مقام کے اوپر رشک کر رہے ہوں گے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو جو عزت عطا فرمائیں گے جو مقام عالی عطا فرمائیں گے آج بھی ہے اور ہمیشہ سے تھا اور ہمیشہ رہے گا میدان محشر کے اندر اس کا ظہور ہوگا کہ اولین اور آخرین آپ کے لواء الحمد کے نیچے ہوں گے اور آپ کو اللہ پاک جو اس وقت عزت اور احترام مقام وسیلہ مقام محمود مقام شفاعت کبرا عطا فرمائیں گے اس کے اوپر تمام کے تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام رشک کر رہے ہوں گے. لیلۃ المعراج کے اندر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آنکھوں دیکھی حالت کے اندر امام الانبیاء بنایا سید الکونین بنایا اور تمام کے تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ کی تعریف فرمائی اللہ کے حمد و ثنا کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ اخوت کا اور آپ کے احترام کا اظہار فرمایا. تو بہرحال یہ دو عظیم الشان نعمتیں الحمدللہ اللہ پاک نے ہم کو عطا فرمائی ہیں. یا اللہ تو کریمی و رسول تو کریم ایک شاعر کہتا ہے یا اللہ آپ بھی کریم ہیں اور آپ کے رسول بھی کریم ہیں صد شکر ہستے مابین کریمین کروڑ کروڑ اللہ ہم شکر ادا کرتے ہیں کہ ہم دو کریموں کے درمیان میں ہیں. ایک طرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات عالی جو رحمان و رحیم ہے کروڑوں ماں اور باپوں سے زیادہ اپنے بندوں پر اور خاص کر ایمان والوں پر واللہ ذو فضل علی المؤمنین اللہ تعالیٰ ایمان والوں پر بے انتہا فضل والے ہیں بے حد رحمت والے ہیں. اللہ پاک کی 100 رحمتیں ہم بار بار سنتے رہتے ہیں. ایک رحمت کا ظہور ابھی دنیا میں ہے اور اسی ایک رحمت کی برکت سے دنیا کے اندر درندے کہ جن کی فطرت ہی پھاڑ کھانا ہوتی ہے وہ بھی اپنے بچوں کے اوپر انتہائی شفیق ہوتے ہیں اور پوری دنیا کے اندر آپس میں جو محبت ہے اسی ایک رحمت کی برکت ہے. اب اندازہ لگائیے قیامت کے دن اللہ پاک 100 رحمتوں کے ساتھ جلوہ افروز ہوں گے اور ایمان والوں کے ساتھ 100 رحمتوں کے ساتھ معاملہ فرمائیں گے. اللہ کا اس وقت ایمان والوں کے ساتھ کیا رحمت کا معاملہ ہوگا انسان اندازہ نہیں لگا سکتا. بس یہ دعا کرے کہ اللہ پاک ہم کو ایسی زندگی آخری لمحے تک گزارنے کی توفیق عطا فرمائے ہماری مدد فرمائے کہ رب ذو الجلال نے اپنے فضل سے بلا استحقاق جو ہم کو ایمان عطا فرمایا ہے ایمان کے ساتھ ہم دنیا سے رخصت ہو جائیں ایمان کے ساتھ ہمارا دنیا سے سفر آخرت شروع ہو جائے انشاءاللہ پھر اس ایمان کی برکت سے میدان محشر کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت یقیناً متوجہ ہوگی اور ہم کو اپنی زندگی کے آخری لمحے تک ان اعمال کی توفیق عطا فرمائے نمازوں کا اہتمام ذکر الہی کا اہتمام اللہ کی ذات عالی کی محبت و معرفت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ ہمیشہ ہمیشہ حسن ظن اور ہمیشہ ہمیشہ ان کے فیصلوں پر راضی رہنا وغیرہ وغیرہ یہ تمام صفات ایمان والے ہم سب کو عطا فرما دیں. پھر انشاءاللہ صبح انشاءاللہ میدان محشر کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت کی چادر کے اندر اللہ ہم کو لے لیں گے اور انشاءاللہ اللہ سے امید رکھیں گے اور اللہ کے ساتھ جیسا گمان رکھیں گے اللہ دنیا میں بھی اور موت کے وقت میں بھی اور میدان محشر کے اندر بھی انشاءاللہ معاملہ فرمائیں گے. اللہ مجھ کو اور آپ کو ان تمام باتوں کا یقین عطا فرمائے. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی جو شان عالی ہے حقیقت یہی ہے جیسا کہ لا یمکن الثناء کما کان حق ہو عبادت خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی ثناء آپ کے مناقب آپ کے فضائل آپ کی تعریف کے اندر پوری دنیا جمع ہو جائے
اور پوری دنیا جمع ہو کر آپ کی تعریف کرنا شروع کرے تو جیسا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تعریف لامحدود ہے اور ان کی تعریف کبھی پوری نہیں ہو سکتی, اللہ نے آپ کو جو کمالات عطا فرمائے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو محامد عطا فرمائے ہیں, جو مناقب عطا فرمائے, آج تک آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بھی حمد و ثنا کرنے والے, آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعریف کرنے والے, نعت لکھنے والے, اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مناقب و فضائل کو بیان کرنے والے بیان کر رہے ہیں اور قیامت تک کرتے رہیں گے, لیکن پھر بھی نہیں کہا جا سکتا کہ آپ کو اللہ نے جو مقام عطا فرمایا ہے وہ بیان پورا ہو گیا, بلکہ وہ بیان اب بھی تشنا رہے گا, اب بھی باقی رہے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے وہ کمالات عطا فرمائے, اس لیے بالکل آخری ایک جملہ بعدت خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات عالی کے بعد اگر کوئی قابل قدر ذات ہے اور بزرگ ترین کوئی ذات ہے تو وہ صرف نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات مبارک ہے. آپ سے بڑھ کر پوری کائنات کے اندر کوئی مخلوق نہیں, آپ سے بڑھ کر کوئی ملک مقرب نہیں, آپ سے بڑھ کر کوئی نبی مرسل نہیں, سب سے عالی مقام آپ کا ہے. اللہ مجھ کو اور آپ کو اس کا یقین عطا فرمائے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا ہونے کی برکت سے ہمیشہ ہمیشہ اس کا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور پھر اس محبت کی برکت سے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں سے اللہ ہم کو ایسی محبت عطا فرمائے, اور اللہ کی عظمت و کبریائی کی برکت سے اللہ ہم کو اپنی ذات عالی کا ایسا تعلق عطا فرمائے کہ بس ہم اپنی زندگی کا اصول بنا لیں کہ میری اور پوری امت کی کامیابی صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے حکموں کو پورا کرنے میں ہے, اللہ تعالیٰ کے حکموں کو بجا لانے میں ہے, اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق اپنی زندگی گزارنے میں ہے. بس اللہ کی ذات عالی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی ہمارے لیے اسوہ ہے, نمونہ ہے, کامیابی کا ذریعہ ہے, عزت اور سرخ روئی کا ذریعہ ہے, دنیا میں بھی, قبر میں بھی, میدان محشر کے اندر بھی, اور اسی کی برکت سے اللہ پاک انشاءاللہ ہم سب کو اپنی ہمیشہ ہمیشہ کی جنت میں داخلہ عطا فرمائیں گے, اور وہاں پھر اللہ کا دیدار ہوگا جو سب سے بڑھ کر بڑی نعمت ہوگی کہ جنتی اللہ کے دیدار کے اندر جب مشغول ہوں گے تو جنت کی نعمتوں کو بھی بھول جائیں گے. ایسی عظیم الشان نعمت اللہ پاک اس ایمان اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی برکت سے عطا فرمانے والے ہیں, اس لیے اللہ مجھ کو اور آپ کو ان نعمتوں کی قدر جانے کی توفیق عطا فرمائے. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم کے مناقب و فضائل اس امت کو تو اللہ نے عطا فرمائے ہیں, باقی اگلی کتابوں کے اندر جو مشہور کتابیں ہیں تورات, زبور, انجیل, صحف ابراہیم اور موسیٰ, ان کے اندر بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کے فضائل کو بیان فرمایا ہے, آپ کے مناقب کا تذکرہ فرمایا ہے, آپ کی علامتوں کا, آپ کے اخلاق حسنہ کا تذکرہ فرمایا ہے, اور صرف آپ کی نہیں بلکہ صحابہ کرام کی اور اس امت کے بھی اخلاق اور اس امت کے بھی خصوصیات کا تذکرہ فرمایا ہے. صحابہ کرام خصوصاً, خلفاء راشدین خصوصاً, ان کے حالات کا بھی تذکرہ تورات و زبور کے اندر باقاعدہ علامتوں کے ساتھ ذکر کیا گیا ہے. یہ وہ امت ہے کہ جن کی پیشن گوئی اور جن کی خوشخبری تمام انبیاء علیہم السلام دیتے چلے آئے ہیں, اور ان کی کتابوں کے اندر وضاحت کے ساتھ وہ کتاب موجود ہیں. تحریف کے بعد بھی آج بھی تورات و زبور کے اندر اور انجیل و بائبل کے اندر آج بھی وہ ایسی باتیں موجود ہیں کہ جن کے اندر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی تشریف آوری کا اور نبی آخر الزماں کے دنیا میں جلوہ افروز ہونے کا تذکرہ موجود ہے. آج بھی تمام تحریفات کے بعد اگلی کتابوں کے اندر آپ کا ذکر خیر موجود ہے, اس کے بارے میں ہم سنتے رہتے ہیں. اللہ نے چاہا تو اس کے بارے میں کچھ باتوں کا مذاکرہ ہوگا. اللہ ہم سب کو ان باتوں کی برکت سے اپنی محبت بھی عطا فرمائے, اپنی عظمت و کبریائی کا یقین بھی ہم کو عطا فرمائے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت و محبت اور پھر اس کے جو تقاضے ہیں, محبت کے جو تقاضے ہیں کہ اللہ کے حکموں کو مان کر چلنا, فرائض کو اپنی زندگی میں گھروں میں زندہ کرنا, نمازوں کا اہتمام کرنا, اللہ کا حکم تمام سے آگے رہے, قرآن سب سے آگے رہے اور ہم اس کے پیچھے پیچھے چلنے والے ہوں, اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنتیں سب سے آگے ہوں اور انہی کے ہم اتباع کرنے والے ہوں. باقی اس کے علاوہ دنیا کی جتنی بھی چیزیں وہ سب فتنے ہیں, ہمارے ایمان کو برباد کرنے والے ہیں, اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دور کرنے والے ہیں, اس کا یقین اور اس کی سمجھ اور اس کا فہم ہم سب کو عطا فرما دیں, اور ہم کو, ہمارے گھر والوں کو, ہمارے متعلقین, دوست احباب کو, پوری امت کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان باتوں پر عمل کرنا نصیب فرما دیں. انشاءاللہ مذاکرہ ہوگا, اللہ تعالیٰ کہی سنی باتوں کو قبول فرمائے. اس میں جو غلطی ہو جاتی ہے, یقیناً غلطی ہوتی ہے, انسان خطا اور نسیان سے مرکب ہے, نامعلوم زبان سے کیا الفاظ کبھی نکل جاتے ہیں. اللہ ان سب آج تک جو غلطیاں ہوئی ہیں,
کہنے میں سننے میں سمجھنے میں اللہ ان سب کو معاف فرمائے اور ہماری حفاظت فرمائے اور جو صحیح باتیں ان کی توفیق سے انہی کے فضل و کرم سے زبان پر آئی ہیں اور آتی رہیں گی انہی کے کرم سے اللہ ان کو اپنی معرفت کا اور اپنی محبت کا اور مغفرت کا اور نجات کا اور اپنی رضا کا ذریعہ بنا دے اور دین کے جتنے بھی کام کرنے والے گزر چکے ہیں ان تمام کی دینی خدمت کو قبول فرمائے اس وقت جو بھی امت کے لیے رو رہے ہیں امت کے لیے فکر کر رہے ہیں اسلام اور اسلام کے لیے خدمت کر رہے ہیں جس لائن سے بھی کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان تمام کی زندگیوں میں خوب برکت عطا فرمائے ان کے آنسوؤں کی برکت سے ان کی فکروں کی برکت سے دین کو سربلندی عطا فرمائے اور ہر قسم کے شیطانی فتنوں سے اور ہر قسم کے وساوس سے ہماری اور پوری امت کے اللہ حفاظت فرمائے اللہم آمین سبحان اللہ بحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک وصل اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ وازواجہ اجمعین سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.